बहुत चलिए, बहुत शुक्रिया। और फिर निगार बानो भी बहुत देर से कह रही है। एक मैं ऐलान करना चाह रही हूँ, हमारा छिटा भाई भी आ गए माशाल्लाह से। 18 जुलाई को जुम्मे का दिन होगा। हमने एक यकम मुहर्रम से हमने 10 मुहर्रम तक महफिल मसालमा और तकदीसी अदब के हवाले से हमने 10 प्रोग्राम रखे थे। और हमारे प्रोग्रामों में जिन लोगों ने शिरकत की उन सब के लिए जो है वो तकदीसी अदब शील्ड जो है उन लोगों को दी जाएगी। तो आप सारे लोग जुम्मे के दिन ज़रूर शिरकत कीजिएगा इंशाल्लाह। आप सभी लोगों के मेरा ख्याल नाम शामिल है उसमें। तो 18 तारीख जुम्मे के दिन, तो मैं आप आज चूँकि हदायत भाई का दिन है, हमारा बहुत ही मुबारक दिन है। हदायत भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र अता करे। हम लोगों ने 5 साल हम सब लोगों ने एक साथ इस तरह से गुजारे हैं जैसे एक ख़ानदान का हम फ़र्द होते हैं, एक ख़ानदान का फ़र्द की तरह रहते हैं। तो हमारी एक दूसरे के लिए बहुत दुआएं हैं। और मैं आपके लिए छोटा सा जो लिखा हुआ है मैं पढ़ती हूँ। एक शेर पढ़ देती हूँ पहले मैं। हम यूँ क़सीदा ख़्वानी करते नहीं किसी की, हम यूँ क़सीदा ख़्वानी करते नहीं किसी की, खूबी अगर हो कोई बनती है खुद इबारत। और ये हमारे मुतरन्नुम लबु लहजे के बेहतरीन हमारे शायर हदायत हुसैन बदायूनी साहब की बात कर रही हूँ। और आपकी जो है वो तरन्नुम के हवाले से जो मकबूलियत आपको हासिल है उसे तो हम सभी मुतारिफ़ हैं। आपको मेहदी हसन का ख़ताब भी दिया गया है इसी हवाले से। और इंतहाई सादा मिजाज पुरखुलूस शख्सियत हैं। यहाँ तो ये होता है ना कि हमारा तो मिजाज इस तरह का है, हम सब लोगों का थोड़ी सी तारीफ़ होती है तो हम अपने आप को बहुत कुछ समझने लगते हैं। तो हमें सीखना चाहिए, बस हम सब एक दूसरे से सीखते ही हैं। और वो सीखते ही हैं कि किसी के अंदर जो भी अच्छी खूबी है वो हम उससे ले लें, और जो हमारे अंदर कोई बेहतरी की खूबी है वो कोई हमसे ले ले, और कोई बुराई है हमारे अंदर देखे तो दूसरा हमारी बुराई देख के छोड़ दे कि इसकी बुराई की वजह से इसकी शख्सियत जो है धुंधली हो गई थी, तो हमें ये बुराई नहीं करनी चाहिए। तो वाकई हमने भी हदायत भाई से बहुत कुछ सीखा है। सादगी है उनकी मिजाज में, शख्सियत में खुलूस है, मोहब्बत है। और जिस तरह से वो शुरू से लेकर आखिर तक वक्त देते हैं, इतनी बीमारी के बावजूद हर प्रोग्राम में मौजूद होते हैं हमारे साथ, ये उनका बहुत बड़ा बड़ापन है। और एक अरसा दराज से आप शेर कह रहे हैं, आज की बात नहीं है, काफ़ी अरसे से आप शेर कह रहे हैं। आपकी किताब भी शाया हो चुकी है, कई किताबें जो है आपकी ज़ेर तबात ही कहना चाहिए। उन्हें अल्लाह ताला सबको मौक़े मैसर आए ऐसे कि वो अपनी किताबें अपनी ज़िंदगी में ला सकें लोग। लेकिन एक किताब भी बहुत है, अगर एक किताब भी आपकी म्यारी है और बहुत अच्छी है तो बहुत है, और चंद गज़लें भी आपकी बहुत हैं। तो वाकई हदायत बदायूनी साहब उन्हीं लोगों में से शुमार किए जाते हैं, उन्हीं लोगों में जिनकी एक आध किताब भी जो है वो 10, 12, 15, 20 किताबों में भारी होती है। आपके कलाम में सलासत है, रवानी है, सादगी है, नक़्मगी है, बरजस्तगी है, दिलचस्पी है, मतनव्वुर रंग है, जो अब एक सहर है, एक तो आवाज़ का भी है और एक जो है वो शायरी का भी है। और जो अब आपकी कलाम अब जो आ रहा है, मेरे तो पहली किताब आपकी पढ़ी थी और उसके बाद से अब जब हम मज़ीद तसलसल के साथ आपका कलाम सुन रहे हैं, उसमें समाजी मसाइल के हवाले से और असर हाजिर के हवाले से आपकी जो गुफ्तगू है, जो आपके फ़िक्र है, सोच है, शायरी में आ रही है, वो बहुत ही आला और अरफा है। और हमेशा ऐसी सोच और फ़िक्र जो है उसे आफाकी शायरी का दर्जा हासिल होता है। आपका कलाम फ़ितरी रवैयों और मुशाहिदाती तजर्बाती और तज़्ज़ियाती जज्बातों कैफ़ियत का मज़हर होता है। गज़ल में हमरंग अफ़कार व ख़यालात की खूबियाँ हैं। लफ्ज़ व बयान का बहुत ही मोहतात अंदाज़ में आप इंतख़ाब करते हैं और ज़िंदगी के महर्रिकात और अवामिल को बुनियाद बनाकर बड़ी नज़ाकत और नग़्मगी के साथ अपने कलाम का आप हुस्न बढ़ाते हैं। आपके कलाम में मामला बंदी और जज्बों की शिद्दत और वहदत का अंसर भी खूब रवां और दवा है, माशाल्लाह से बहुत रवानी है। सैल ममतना के फ़न से वाकिफ़ है और बाज़ ज़मीनें आपकी मुश्किल भी हैं और संगलाख भी हैं, लेकिन उनमें भी आपने सुकून के जो फूल खिलाए हैं और बहुत ही नरमी और यूँ कहना चाहिए सबाहत के साथ
اور بہت ہی نغمیت کے ساتھ ان کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ اتنی مشکل بحر میں آپ نے یہ کلام لکھا ہے۔ آپ کی شخصیت کے رنگ ہی آپ کے کلام کا جو ہے وہ آئینہ ہے، عکس ہے، اور اس میں نہ منافقت ہے، نہ جھوٹ ہے، نہ ریاکاری ہے۔ جو آپ محسوس جیسا کرتے ہیں اسی طرح سے آپ بیان کرتے ہیں۔ امن و آشتی آپ کا پیغام ہے۔ ابھی بھی آپ نے جو غزل سنی، ہم سب نے سنی ہے، اس میں بھی خلوص و مروت اور امن بھائی چارگی کی آپ ایک بات کر رہے تھے، اور یہی دھنک جو ہے جلوہ افروز ہوتی ہے آپ کے سارے کلام میں۔ عصری صداقتوں سے بھی آپ بری طرح واقف ہیں، چونکہ ہمارے سماج کا حصہ ہیں، اور ہمارے ارد گرد جو بھی مسائل ہیں ان سب سے آپ نبرد آزما رہتے ہیں عام انسان کی طرح، اور لیکن پوری طرح دیانتداری کے ساتھ آپ اپنے کردار کو سامنے رکھتے ہوئے، سچائی کو سامنے رکھتے ہوئے ان سے جو ہے ان کو آپ اپنا برتتے ہیں اپنی شاعری میں، اور انہیں موضوع سخن بناتے ہیں۔ آپ کے کلام میں حیات و کائنات کا گہرا مشاہدہ ملتا ہے، اور یہ حقائق پر مبنی ہے۔ ہمارے جو دلی جذبات ہوتے ہیں یا قلبی واردات ہوتی ہیں وہ بھی حقائق کی عکاسی کرتی ہیں۔ ہم سب انسان ہیں بنیادی طور پر، اور یہ اس کو بھی خوبصورتی کے ساتھ بیان کرنا، پرت در پرت انداز میں، اور ایسے پہلوؤں کو کے ساتھ بیان کرنا کہ بات بھی لوگوں تک پہنچ جائے، اور اتنی خوبصورتی کے ساتھ پہنچے کہ انسان واہ واہ کر اٹھے۔ حیات آموز افکار آپ کے کلام کی اہم خوبی ہے۔ تخیل میں تازہ کاری ہے، پرتاثر آپ کا طرز بیان ہے، اور آپ کا یہ رشتہ جو سخن کے ساتھ ہے، شاعری کے ساتھ ہے، وہ خلوص اور محبت کا بہت ہی پختہ رشتہ ہے، اور یہی رشتہ جب مضبوط ہو جائے تو شاعری جو ہے وہ خود بخود بولنے لگتی ہے، خود بخود بولنے لگتی ہے۔ تو شعر کہنے کے لیے جس دیدہ ریزی کی ضرورت ہوتی ہے اور ہنرمندی کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ماشاءاللہ آپ کی زندگی کا ایک بڑا تجربہ ہے، اور جس کو آپ برتتے ہیں اپنے کلام میں، اپنے سخن میں۔ آپ کے مشاہدات، تجربات، افکار، خیالات، اسلوب میں جو ندرت ہے، توانائی ہے، بہت ہی سادہ سی بات کو جس خوبصورتی کے ساتھ آپ بیان کرتے ہیں، تو ایک قاری جو ہے آپ سے بہت سی توقعات وابستہ کرتا ہے، اور اس کی توقعات سے کہیں بڑھ کر آپ اس کے دل تک پہنچ جاتے ہیں، اور دماغ تک جو اس کے دماغ تک کو متاثر کرتے ہیں۔ میری بہت سی دلی تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں، بہت دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور جتنی آپ نے ہم تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، جو ہم آپ کے لیے الفاظ کہہ رہے ہیں، ایک آدھ انسان کی پوری زندگی کا سرمایہ ہوتا ہے، اس کا ایک شعر بھی یا چند غزلیں بھی یا ایک کتاب بھی ہم اسے سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید بہت آسان کام ہے، بہت مشکل کام ہے۔ یہ کہہ دینا کوئی شخص اگر 100 کتابیں لکھ لیتا ہے تو یہ اس کی کوئی خوبی نہیں ہے، میں سمجھتی ہوں، اس لیے کہ اللہ نے اسے یہ صلاحیت دی ہے، اسے زود گوئی کی صلاحیت دی تھی، اس نے لکھ لیا۔ لیکن ایک شخص جو ایک کتاب لکھ رہا ہے وہ بھی اس کی ساری عمر کی کمائی ہے، تو یہ آپ کی بہت بڑی کمائی ہے۔ چند شعر میں آپ کے یہاں ضرور پیش کرنا چاہوں گی۔ محفل میں سناتے ہیں غزل شان سے اپنی، محفل میں سناتے ہیں غزل شان سے اپنی، کچھ ہوتے ہیں انداز بیاں اور طرح کے، کچھ ہوتے ہیں انداز بیاں اور طرح کے، اور آنکھوں میں رات ساری ہدایت نے کاٹ دی، آنکھوں میں رات ساری ہدایت نے کاٹ دی، کاغذ پہ تب یہ شعر مکمل رقم ہوئے، آنکھوں میں رات ساری ہدایت نے کاٹ دی، کاغذ پہ تب یہ شعر مکمل رقم ہوئے، زندگی ایک بوجھل سفر ہو گئی، زندگی ایک بوجھل سفر ہو گئی، رات کروٹ بدلتے سحر ہو گئی، ربی کرتا ہے پوری صدائیں تیری، ہاتھ اٹھتے ہی اس کو خبر ہو گئی۔ اور پھر آپ کہتے ہیں غریبوں کی بیٹی بھی دلہن بنے گی، غریبوں کی بیٹی بھی دلہن بنے گی، رسومات بد کو مٹا کر تو دیکھو، غریبوں کی بیٹی بھی دلہن بنے گی، رسومات بد کو مٹا کر تو دیکھو، گناہوں کے دھل جائیں گے، گناہوں کے دھل جائیں داغ سارے، ندامت کے آنسو بہا کر تو دیکھو۔ تو یہ ہدایت بدایونی صاحب ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بہت سے آپ کے اشعار ہیں جو آپ کی اسی کتاب میں ہی ہیں، ایک دو نہیں ہیں، کافی اشعار ہیں، اور چونکہ طوالت کی وجہ سے میں یہاں نہیں پیش کر رہی ہوں، بہت بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور پروگرام کو آگے بڑھائیے، اور بہت سی دعائیں آپ سب کے لیے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔
نگار کو بھی بلا لیں. بالکل بالکل بالکل. سبھی کچھ یہاں پہ ماشاء واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. واہ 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 واہ. واہ واہ
آمین ثم آمین آمین چھوٹا سا کلام سنا دے اگر سنا رہی ہیں تو سبین یونس صاحبہ جی چھوٹی سی غزل کو سنا دیجیے جی جی کلام پیش کر دیجیے واہ واہ ارے واہ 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 واہ